गैस और बिजली के बाद पेट्रोल बम। पेट्रोल की कीमत में बड़ा इजाफा कर दिया गया। पेट्रोल की कीमत में 9 रुपये 66 पैसे फी लीटर इजाफा। नई कीमत 289 रुपये 41 पैसे मुकर्रर। डीजल की कीमत में 3 रुपये 32 पैसे कमी, 282 रुपये 24 पैसे लीटर हो गई। वजारत खजाना ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। रात 12 बजते ही पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का इत्तलाक हो गया। पाकिस्तान का आलमी और इलाकाई अमन के लिए अमेरिका के साथ काम करने का इंदिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का जो बाइडन इंतज़ामिया के साथ मिलकर चलने का ऐलान। पाकिस्तान अमेरिका के साथ ताल्लुकात को कलीदी अहमियत देता है। शहबाज शरीफ का अमेरिकी सदर को जवाबी खत। कहा तवानाई, मौसमियाती तब्दीली, ज़राअत, सेहत, तालीम में मिलकर काम कर रहे हैं। दोनों ममालिक में तवानाई के शोबे और ग्रीन अलायंस इक़दाम में ताउन खुशाइंद है। कौमी असम्बली का इजलास आज होगा। 7 निकाती एजेंडा जारी। वजीर खारजा इसहाक डार एपोस्टाइल ऑर्डिनेंस 2024 ऐवान में पेश करेंगे। वजीर खजाना NFC अवार्ड पर अमल दरामद की पहली 2 साल की मॉनिटरिंग रिपोर्ट ऐवान में पेश करेंगे। वजीर खजाना की तवज्जो मुल्क में स्टील दरामदात की स्मगलिंग अंडर इन्वॉइसिंग की जानिब मबजूल करवाई जाएगी। बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के मसाइल पर तवज्जो दिलाओ नोटिस एजेंडे में शामिल। मुल्क भर की बार कौंसल्स और बार एसोसिएशंस का जजेस खत मामले पर जस्टिस रिटायर्ड तसद्दुक हुसैन जिलानी की सरबराही में कमीशन के क़याम का खैर मकदम। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, पाकिस्तान बार एसोसिएशन, पेशावर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, KP बार कौंसल, एबटाबाद बार एसोसिएशन का कहना है अदलिया पर दबाव किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। पंजाब बार कौंसल, मुल्तान हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, बहावलपुर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन और दीगर बार एसोसिएशंस ने कहा कि जस्टिस रिटायर्ड तसद्दुक जिलानी इंतहाई गैर मुतनाज़िया और दयानतदार जज रहे हैं। उम्मीद है जजों के खत की गैर जानिबदाराना तहकीकात करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने तमाम वजारतों को अहदाफ जो हैं वो दिए और अहदाफ उनके मुकर्रर किए कि अगले 5 सालों में क्या अहदाफ हैं और क्या तवक्कुआत हैं हर मिनिस्ट्री से, कि हर वजारत के क्या की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स हैं और क्या कारकर्दगी वजारतें देंगी, तो समझा जाएगा कि उन्होंने अपना काम ठीक किया है। जदीद बुनियादों पे एक निज़ाम वज़ा करने की भी हिदायत की है और जदीद टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए उन अहदाफ को देखा जाएगा कि किस मिनिस्ट्री ने किस हद तक वो अहदाफ पूरे किए हैं या नहीं किए। फाइनेंस मिनिस्ट्री है, उसको ये हदफ दिया है कि महंगाई में कमी लेके आनी है, बेरोजगारी में कमी लेके आनी है, जो शरह नमू है, GDP ग्रोथ, उसमें इजाफा करना है, IMF के प्रोग्राम के हवाले से जो मामलात हैं उनको मुकम्मल करना है। वज़ीर आज़म ने वज़रा को IMF अहदाफ पूरे करने का टास्क दे दिया। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा वज़ारत खजाना के सपुर्द महंगाई में कमी, कर्जों की रीस्ट्रक्चरिंग का टारगेट है। वज़ारत तजारत को स्मगलिंग और तजारती खिसारा कम करने, वज़ारत दाखिला को गैर कानूनी असलहे के खिलाफ क्रैकडाउन का हदफ दिया है। जदीद टेक्नोलॉजी से वज़ारतों की कारकर्दगी को जांचा जाएगा। कबीना इजलास में वज़ारतों से जवाब तलबी की जाएगी। कमर्शियल बैंकों के साथ PIA की निजकारी के मामला तय पा गए। मसीही बरादरी से इजहार यकजहती। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ईस्टर की खुशियों में शरीक होने शेखपुरा के चर्च पहुंची। मसीही खवातीन से घुल मिल गई, गले लगाकर मुबारकबाद दी। मसीही खानदानों में ईस्टर ग्रांट तकसीम की और केक भी काटा। मरियम नवाज ने कहा मेरा ख्वाब ऐसा पाकिस्तान है जहां अक्सरियत और अक़लियत मिलजुल कर रहें। अक़लियत की तरफ उठने वाले हर हाथ को आहनी हाथों से रोकेंगे। आसफा भुट्टो जरदारी की जीत मुतनाज़िया बनाने की कोशिश कामयाब नहीं होगी। सईद गनी का ऐलान। रहनुमा पीपल्स पार्टी ने कहा PTI को इल्म था, इलेक्शन लड़ा तो बहुत बुरी शिकस्त होगी। किसी उम्मीदवार को अगवा नहीं किया। इल्ज़ाम बेबुनियाद है, जब मुकाबला ही नहीं था तो ऐसी हरकत क्यों करते। नतीजे को तस्लीम करना चाहिए, बिलावजह अपनी सियासी साख खराब कर रहे हैं।
سمجھ نہیں آ رہی ڈاکوؤں کے پاس جدید اسلحہ کیسے پہنچ رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی کنڈ کوٹ میں میڈیا سے گفتگو۔ کہا کنڈ کوٹ میں خراب حالات عبوری حکومت میں زیادہ بگڑے۔ صوبے میں بدامنی کی اصل جڑ قبائلی تنازعات ہیں۔ کشمور گھوٹکی جیکب آباد سکھر میں قبائلی تنازعات کو حل کیا جائے گا۔ پولیس رینجرز پاک فوج کی مدد سے امن و امان قائم کریں گے۔ کراچی میں اسٹریٹ کرائم کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا جاتا ہے۔ وہ حالات نہیں جو 2008 سے 2013 تک تھے۔ کاروبار چلتا ہے تو کرائم بھی ہو جاتے ہیں۔ جہاں واقعہ ہوگا وہاں SHO کے ساتھ سزا جزا ہوگی۔ وزیر داخلہ سندھ ضیاء النجار نے واضح کر دیا۔ کہتے ہیں کچے کے ڈاکوں کی وجہ سے ملتان سکھر موٹر وے بند کرنے کی بات درست نہیں۔ پولیس کے جوانوں نے قیام امن کے لیے قربانیاں دی۔ ان کا مورال بلند کرے تاکہ کچے میں لڑ سکیں۔ شہر قائد سمیت سندھ میں امن و امان قائم کر کے دکھائیں گے۔ سندھ میں کچے کے ڈاکوؤں کی دیدہ دلیری۔ شکارپور میں دوران گشت ڈاکوؤں کا پولیس وین پر راکٹ لانچر سے حملہ۔ 3 اہلکار زخمی سکر کے اسپتال میں زیر علاج۔ تنگوانی میں 2 روز قبل محکمہ سوئی گیس کے اغوا کیے گئے 2 چوکیداروں کی ویڈیو جاری۔ دونوں مخبیوں پر تشدد کرتے دکھایا گیا۔ ڈاکوؤں نے رہائی کے بدلے 1 کروڑ روپے تاوان اور زیر حراست خواتین کو رہا کرنے کا مطالبہ کیا۔ گھوٹکی میں نامعلوم افراد کی فائرنگ سے ASI غلام نبی، کنڈیاروں میں ASI نور احمد لاشاری جاں بحق ہو گئے۔ کراچی میں ڈاکو راج برقرار۔ FB ایریا جوہر آباد میں نجی کمپنی کا رائڈر لٹ گیا۔ ملزمان 1 لاکھ روپے اور موبائل فون چھین کر فرار۔ کراچی میں پولیس کی کارروائی، 5 اغوا کار گرفتار کر لیے۔ ملزمان نے 5 روز قبل سمن آباد سے 2 بچوں کو اغوا کیا تھا۔ کراچی کے نالے انسانی جانیں نگلنے لگے۔ پورٹ قاسم کے قریب نالے میں گر کر 2 افراد جاں بحق۔ اللہ والی چورنگی گراؤنڈ میں واٹر بورڈ کے ٹینک میں گر کر ایک بچہ دم توڑ گیا۔ سرگودا میں باپ جلاد بن گیا۔ گھریلو جھگڑے پر فائرنگ کر کے 3 کمسن بیٹیوں کو قتل کر دیا۔ بعد میں خود کو گولی مار کر زندگی کا خاتمہ کر لیا۔ پولیس نے تفتیش شروع کر دی۔ بابر اعظم دوبارہ قومی ٹیم کے کپتان۔ PCB نے کر دیا باضابطہ اعلان۔ بابر کو ون ڈے اور T20 کی سربراہی سونپ دی گئی۔ شاہین شاہ افریدی کو T20 کی کپتانی سے ہٹا دیا گیا۔ دورہ نیوزی لینڈ بابر اعظم کے پہلا امتحان۔ کیویز کے خلاف 5 T20 میچز پر مشتمل سیریز میں قومی ٹیم کی سربراہی کریں گے۔ PCB نے شاہین افریدی کو کپتانی سے ہٹانے کی وجوہات بتا دی۔ وائٹ بول ٹیم کی قیادت حکمت عملی کے تحت تبدیل کی۔ مقصد کھلاڑیوں کی اعلیٰ کارکردگی کو یقینی بنانا ہے۔ حکام کا کہنا ہے فیصلہ کھلاڑیوں کے لمبے کیریئر اور انجریز سے بچانے کے لیے کیا گیا۔ کپتان بابر اعظم کہتے ہیں بحیثیت کپتان شاہین افریدی کے مشوروں کی ہمیشہ قدر کی۔ آئندہ بھی کریں گے۔ شاہین افریدی کا بابر اعظم سے بھرپور تعاون کا اعلان۔ شاہین کو کپتانی سے ہٹانے پر بوم بوم افریدی حیران۔ کہتے ہیں سلیکشن کمیٹی میں تجربہ کار کرکٹرز موجود، ان کے فیصلے پر حیرانی ہوئی۔ اگر کپتان بنانا ہی تھا تو محمد رضوان کو بناتے۔ اب فیصلہ ہو چکا تو نیک تمنائیں اور بھرپور تعاون بابر اعظم کے ساتھ ہے۔ ترکیہ میں بلدیاتی انتخابات کے لیے ووٹنگ ختم، گنتی کا عمل جاری۔ صدر ایردوان اور حریفوں میں سخت مقابلہ۔ بلدیاتی انتخابات میں 81 صوبوں اور 973 اضلاع سمیت 390 قصبوں کے لیے میئرز کا انتخاب ہوگا۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں آج موسم خشک رہے گا۔ بلوچستان، آزاد کشمیر، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا میں کہیں بارش، کہیں یلاباری تو کہیں برف باری۔ خیبر پختونخوا میں بارشوں کے باعث مختلف حادثات میں اموات کی تعداد 10 تک جا پہنچی۔ شاہراہ قراقرم لینڈ سلائیڈنگ کی وجہ سے بند، مسافر اور گاڑیاں پھنس گئی۔ گلگت تا راولپنڈی زمینی رابطہ منقطع۔ آزاد کشمیر میں 8 مقام پر شاہراہ نیلم سمیت متعدد رابطہ سڑکیں بند ہیں۔
کراچی دنیا کے آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں آج دوسرے نمبر پر آ گیا۔ اس فہرست میں پہلے نمبر پر بھارت کا دارالحکومت دلی ہے۔ طبی ماہرین کا کہنا ہے گھروں سے باہر نکلتے وقت ماسک کا استعمال کریں۔ ماہ رمضان کا آخری اشرا، پاکستان میں لاکھوں فرزندان توحید اعتکاف بیٹھ گئے۔ مساجد میں روح پرور مناظر، گھروں میں خواتین اعتکاف بیٹھ گئیں۔ اور کون بنے گا کیرت کا سلطان؟ نیوز کے دلوں کے چھو لینے والے پروگرام کیرت کا سلطان میں کوارٹر فائنل مقابلے جاری۔ 5واں کوارٹر فائنل حسین شاہ نے جیت کر سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ محمد فضل الرحمان کا کیرت کا سلطان میں سفر تمام ہو گیا۔